یہاں سے اب آخری گروپ شروع ہو رہا ہے. آخری منزل تو سورہ قاف سے شروع ہوئی تھی, چھٹا گروپ مکی اور مدنی صورتوں کا یہاں ختم ہو گیا. سات صورتیں, حسین ترین صورتیں قرآن کی. وہ پہلی سات صورتیں تھیں, سورہ قاف, سورہ زاریات, سورہ طور, سورہ نجم, سورہ قبر, سورہ رحمان, عروس القرآن, پھر سورہ واقعہ, پھر یہ دس صورتیں آ گئیں, سورہ حدید, سورہ مجادلہ, سورہ حشر, سورہ ممتحنہ, سورہ صف, سورہ جمعہ, سورہ منافقون, سورہ تغابن, سورہ طلاق, سورہ تحریم. اب پھر یہ مکی قرآن مجید, یہ آخری گروپ ہے. اس میں بھی پہلی چھ صورتیں جو ہیں وہ تین تین کے سب گروپس کی شکل میں ہیں. سورہ ملک بڑی, جیسے سورہ قاف وہاں تھی اسی مقام پر یہاں سورہ ملک ہے. بہت جامع اس کی تاثیر, اور یہ بہت حضور کو عزیز تھی. آپ کی کے معمولات میں سے تھا رات کو سوتے ہوئے آپ سورہ ملک پڑھا کرتے تھے, اور اس کی آپ نے تلقین کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بڑی بابرکت ہے وہ ہستی جس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی, راج اس کا ہے. یہ ہے دین کا سیاسی پہلو. پوری کائنات پر اس کا راج چل رہا ہے, دنیا میں بغاوت ہے. کیوں ہے؟ وہ اپنے ایمان کے دعوے داروں کا امتحان لینا چاہتا ہے بس. ورنہ سورج, چاند, گیلیکسیز, پوری کائنات اور خود ہمارے جسم کا ایک ایک ذرہ اس کے قانون کا پابند ہے, تابع ہے. ہمارا جسم ہمارے اختیار میں کہاں ہے؟ میں تنگ آ جاتا ہوں, دو دن ہوتے ہیں یہاں سے تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے, جب تک کہ میں وقت لگتا ہے کینچی لے کر بیٹھتا ہوں. اگر میں چاہوں کہ یہاں بال نہ آئے, میرا جسم ہے, میرا تو اختیار نہیں, وہ تو آئیں گے. تو ہمارا جسم بھی جاتا ہے, اس کی فزیولوجی کا تعلق ہے, اس کی اناٹومی کا تعلق ہے, یہ سارا اللہ کے قانون کے تابع, میرے تابع تو نہیں. میں چاہوں میرا دل ذرا رک جائے, جب چاہوں میں اس کو سٹارٹ کر دوں, تو یہ تو نہیں ہوگا. جب بند ہوگا بند ہو جائے گا, میرے اختیار میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ جو ہماری اختیاری زندگی ہے اس میں ہم نے طے کر لیا ہے کہ اللہ کی نہیں مانیں گے, اپنی مانیں گے, اپنی مانیں گے, اپنی بیویوں کی مانیں گے, اور جو بھی نظام ہے اس کا, اس کے ساتھ وفاداری کریں گے, چاکری کریں گے, ان کی ملازمت کریں گے, ان کے رتھوں کے اندر ہم بیل بن کر جوتیں گے تاکہ ہمیں عیش ملے دنیا کے اندر, ہمارے لیے مقامات ہوں, ہماری عیش ہو, بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ ہے اصل میں امتحان, ورنہ بادشاہی یہاں اب بھی اسی کی ہے. یہ صرف ہلدی کی گانٹھ ہے جسے لے کر ہم پنساری بن کر بیٹھ گئے. میری مرضی, میرا خیال, میرا نظریہ یہ ہے, اور ہمارے نزدیک جو ہے طریقتکم المسلہ, ہمارے جو کلچر ہے, مثالی نظام جو ہم نے بنایا ہے, ہمیں اس کو, اس کی حفاظت کرنی ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اب دیکھیے, ہم نے حیات انسانی کا جو اب تک سمجھا ہے, جس کو کہ عمر نے, جو کہ بہت بڑا شاعر ہے, اس نے اپنی بیوی سے خطاب کر کے کہا ہے, حیات ثم موت ثم بعث حدیث و خرافات یا ام عمری. یہ کیا ہے, زندگی پھر موت پھر زندگی, یہ کیا, یہ سب حدیث و خرافات, معاذ اللہ. ہم نے بھی دیکھا, پہلے کل تم اموات فاحیاتکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. یہ وقفے کیوں ڈالے گئے, یہ موت کا وقفہ کیوں ڈال کر زندگی کا ایک حصہ نکال دیا علیحدہ, 30, 40, 50, 60 سال, یہ دنیا کی زندگی, پھر موت کا وقفہ. موت ایک زندگی کا وقفہ ہے, یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر. کیوں؟ اس کی حکمت بتائی جو ہم پڑھائیں سورہ واقعہ میں. قدرنا بینکم الموت, تمہاری ہی زندگی کا تسلسل ہے جس میں ہم نے ایک وقفہ موت کا ڈال دیا ہے. حیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہ جو چنک علیحدہ کیا ہے یہ اس لیے کہ تمہاری آزمائش ہو, امتحان ہو, تمہیں جانچا جائے. وہ 3 گھنٹے کا امتحان ہوتا تھا جو دیتے تھے تم کبھی سکولوں میں, اب یہ 30 برس کا سمجھ. اور واقعی 30 برس ہی ہوتے ہیں آدمی کے پاس. پہلی زندگی کے 20-25 برس ویسے گزر گئے, شعوری ابھی نہیں ہے, اور پھر ایک خاص عمر کے بعد جو ہے آگاہ ڈھیلے پڑ گئے, اور پھر یہ کہ لے کیلا یا لما من بعد علم شیا, 30 نہیں ہوں گے 40 مل جائیں گے آدمی کو, کام تو یہی ہوتا اس کی زندگی کا. لیکن اس لیے ہے, لیبلوکم ایکم احسن عملا, تاکہ تمہیں جانچے پرکھے, دیکھے تم میں سے کون ہے اچھے عمل کرنے والا. اب دیکھیے علامہ اقبال کی جو نظم ہے زندگی کے موضوع پر, واقعہ یہ ہے کہ بہت چوٹی کی چیز ہے, بہت عمدہ چیز. تو اسے پیمانہ امروز فردا سے نہ ناپ,
جاوداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی. قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب. جیسے سمندر میں ایک بلبلا سا ہوتا ہے, کتنی زندگی ہوتی ہے بلبلے کی. قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب, اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہے کبھی جان اور کبھی تسلیم جان ہے زندگی, کبھی زندگی جان سے مترادف ہے, عبارت ہے, کبھی جان دینا اصل زندگی ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. ہے کبھی جان اور کبھی تسلیم جان ہے زندگی, اصل زندگی جو ہے وہ جان دے دینے سے حاصل ہوگی. الذي خلق سبع سماوات طباقا, وہ اللہ جس نے بنائے سات آسمان ایک دوسرے کے اوپر. آیات متشابہات میں سے, ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت, تم نہیں دیکھ پاؤ گے اللہ کی تخلیق میں کہیں کوئی فرق. اتنا محکم نظام ہے, اتنا محکم نظام. کیا کسی سائنسدان نے آج تک یہ بھی کہا کہ تخلیق میں یہاں نقص ہے؟ کسی نے کہا؟ زوالوجی کی فیلڈ میں یا باٹنی کی فیلڈ میں یا کسی اور فیلڈ میں, جیولوجی کی فیلڈ میں, ایسٹرانومی کی, کسی نے کہا ہے؟ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور. پھر ذرا دوبارہ لوٹا لو اپنی نگاہ, دیکھ لو ہر میدان میں, دیکھ لو کہیں تمہیں کوئی رکھنا نظر آتا ہے؟ اگر یہ تخلیق کامل ہے تو کامل حقیقت میں کون ہے؟ اس کا خالق, اس کا باری, اس کا مصور, بس یہ نظر نہیں آتا. سائنسدان سب کچھ دیکھ رہے ہیں, ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. بڑے بڑے صاحب بصیرت اور بڑے بڑے عقل مند اپنی ناک پتلے کے پتھر سے ٹھوکر کھاتے ہیں, دیکھ رہے ہیں ٹیلیسکوپ سے ٹھوکر کھا رہے ہیں وہاں جو سامنے پتھر پڑا ہوا ہے اسے. یہ ہو رہا ہے آج ہمارے ساتھ. سپر جیل کا بسرا کر رہے ہیں, پھر لوٹاؤ ذرا اپنی نگاہ کو دو مرتبہ اور. ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر, تمہاری نگاہ تھک ہار کر لوٹ آئے گی, تمہیں ہماری تخلیق میں کہیں کوئی رکھنا, کوئی دراڑ نظر نہیں آئے. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. اور ہم نے سب سے قریبی آسمان کو سجا دیا ہے چراغوں سے, یعنی زمین سے جو قریب ترین آسمان ہے, پہلا آسمان. اور ان چراغوں کو ہم نے بنا دیا ہے رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ, شیاطین جن جو ہیں وہ جو کوشش کرتے ہیں اس سے باہر نکل کر, اور وہ چاہتے ہیں کہ کچھ خبریں جو ہیں وہ فرشتوں سے چرا کر لے آئیں, تو ان کو کھدیڑنے کے لیے, ان کو اوپر سنگ باری کے لیے ہم نے یہ میزائلز رکھے ہوئے ہیں. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ, اور ان کے لیے ہم نے تیار کر رکھا ہے جلا دینے والا عذاب. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ, اور جو لوگ اللہ کا اپنے رب کا کفر کریں, چاہے وہ انسان ہوں چاہے جنات ہوں, ان کے لیے ہے عذاب جہنم, جہنم کا عذاب. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور, جب وہ اس میں جھونکے جائیں گے تو سنیں گے کہ وہ دھار رہی ہوگی, اچھل کود رہی ہوگی, اس کا جوش و خروش ہوگا. جو سورہ قاف میں ہم نے پڑھا تھا کہ ہم اس سے پوچھیں گے هل امتلأت وتقول هل من مزید, وہ اور چاہے گی. جیسے کوئی بھوکا بھیڑیا ہو یا بھوکا شیر ہو اور اس کے آگے کوئی شکار ڈالا جائے تو جس طریقے سے وہ اس پر غرا کر آئے گا, تکاد تبیض من الغیظ, قریب ہوگا کہ وہ اپنے غصے سے پھٹ جائے. کلما القی فیہا فوج, جب کبھی بھی اس میں ایک فوج ڈالی جائے گی, یعنی یہ کہ ایک قوم کے بعد دوسری, دوسری کے بعد تیسری, وہ تو ہو رہا ہے. وہم یوزعون, ان کے درجہ بندی کی جائے گی, قوموں کا علیحدہ علیحدہ حساب ہوگا. سالہم خزنتہا, تو جو جہنم کے داروغا ہے وہ ان سے کہیں گے الم یاتکم نذیر, کیا آپ کے پاس کوئی خبردار کرنے والے نہیں آیا؟ قالوا بلا, وہ کہیں گے آیا تھا, کیوں نہیں, قد جاءنا نذیر, ہمارے پاس خبردار کرنے والا آیا. فکذبنا, ہم نے انہیں جھٹلا دیا تھا. وقلنا ما نزل اللہ من شیء, اور ہم نے کہا کوئی شے نہیں اتاری اللہ نے, یہ تم خامخواہ کہہ رہے ہو کہ تم پر کوئی قرآن اترا ہے یا تورات اتری ہے. ان انتم الا فی ضلال کبیر, ہم نے اسے بھی بڑھ کر کہا کہ تم تو خود کسی گمراہی میں ہو, کھلی گمراہی میں مبتلا ہو گئے ہو, تمہیں کوئی آسیب آ گیا ہے یا کچھ اور ہو گیا ہے. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل,
اور انہوں نے کہا یا وہ کہیں گے کہ اگر ہم سنتے اور سوچتے غور کرتے عقل سے کام لیتے ما قلنا فی اصحاب السعیر تو ہم نہ ہوتے اس جہنم والوں میں سے. فاعترفوا بذنبهم پس انہوں نے اپنے اصل گناہ کا اعتراف کر لیا. یہ بہت اہم مقام ہے. اصل گناہ کیا تھا کہ ہم نے ان کی بات سنی نہیں, سنی تو انسنی کر دی, اس پر غور نہیں کیا. اس لیے کہ ہم یہ آج پڑھ چکے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا, اللہ نے تمہیں یہ فیکلٹیز دی ہیں تو اس لیے کہ استعمال کرو. ہم نے بند کر کے رکھ چھوڑی ہے. ہماری ریت ہے, ہماری آبا و اجداد کی رسمیں ہیں, ہماری برادری کے یہ رواج ہیں, ہم اتنے عرصے سے ایک جماعت میں ہیں اس جماعت کا یہ چلن ہے, جو بھی ہے اس فرقے میں ہے اس فرقے کا یہ معاملہ ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے کہ نہ سوچنا نہ غور کرنا نہ سننا. فاعترفوا بذنبهم اصل گناہ یہ ہے ان کا. فسوقا لاصحاب السعیر تو اب دفع ہو جائیں یہ, دھکارے جائیں یہ لوگ کہ جو جہنمی ہے. اس کے برعکس ان الذین یخشون ربهم بالغیب وہ لوگ کہ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے غیب میں, لہم مغفرت واجر کبیر ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے. واسروا قولکم اب اجہروا بھی اور دیکھو چاہے تم اپنے قول کو چھپا کر بیان کرو یا بلند آوازی سے بیان کرو. انہ علیم بذات الصدور وہ تو اس سے بھی واقف ہے جو تمہارے سینوں کے اندر مزمر ہے اور پنہا ہے. الا یعلم من خلق بڑی اہم آیت ہے یہ. یہ وہ حصے ہیں قرآن کے یہ کہ جن کو اس طریقے سے ازبر ہونا چاہیے اگر بات کرنا چاہتے ہیں آپ دین کی, وہ خدمت کرنا چاہتے ہیں. کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا؟ ایک ایسی بات ہے کہ اس کا کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا. گھڑی بنانے والے کو تو معلوم ہے میں نے اس میں کیا کیا پرزے رکھے ہوئے ہیں, مجھے نہیں معلوم. میں اس کا استعمال تو کر رہا ہوں, مجھے بتا دیا یہ بٹن دبا دیں یہ آن ہو جائے گا, لیکن یہ کہ جس نے بنایا ہے کیا اس سے چھپی ہوئی کوئی چیز ہے؟ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر اور وہ تو بہت باریک بین ہے, ہر شے کی خبر رکھتا ہے. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا اسی نے تمہارے لیے زمین کو بنا دیا ہے پست, تابع حکم تمہارے قدموں میں بچھی ہوئی ہے غریب, جتنا چاہو چاہتے ہو اس کو تو رونگتے ہو پامال کرتے ہو. فمشو فی مناقبہا چلو پھرو اس کے کندھوں کے مابین, گویا کہ یہ بھی کوئی بہت بڑا ہاتھی ہو اس کے کندھوں کے مابین اتنی جگہ ہے چل پھر رہے ہیں. جیسے چیوٹی کسی ہاتھی کے کندھوں کے درمیان چل رہی ہو تو وہ تو سمجھتی ہوگی کہ فٹ بال کا میچ کھیلنے کی جگہ مجھے مل گئی ہے. تو یہی حال ہمارا ہے, ہم جسے بہت وسیع سمجھتے ہیں کیا وہ کچھ بھی نہیں. فمشو فی مناقبہا وقلوا من رزقہا اور اسی کے رزق میں سے کھاؤ پیو, اسی زمین میں سے تمہارا رزق بھی برآمد ہو جائے گا. وإلیہ النشور یہ یاد رکھو کہ پھر اللہ ہی کی طرف اٹھ جانا ہے, یہ اٹھنا ہے. آمنتم من فی السماء یخسف بکم الارض فإذا هی تبور کیا تمہیں کوئی خوف نہیں رہا, بالکل تم نچنت ہو گئے ہو اس آسمان والے سے جو آسمان میں ہے کہ وہ کہیں تمہیں زمین میں خسف نہ کر دے, دھسا نہ دے. فإذا هی تبور جب کہ وہ لرزے زلزلہ آئے شک ہو جائے اور تم چلے جاؤ. ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا کیا تمہیں کوئی ڈر نہیں رہا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آسمان والا تم پر بھیج دے کوئی ایسا جھکڑ تیز آندھی جس میں پتھر چلے آ رہے جو بلٹس کا کام کرے اور میزائلس کا کام کرے. فستعلمون کیف نذیر پھر تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ میرا خبردار کرنا کیسا تھا, کیا اس کا نتیجہ تھا. ولقد کذب الذین من قبلہم اور یقیناً جو ان سے پہلے تھے انہوں نے بھی جھٹلایا تھا. فکیف کان النکیر تو کیسا ہوا میرا ان کو پکڑنا اور میرا عذاب. اولم یروا الی الطیر فوقہم کیا یہ دیکھتے نہیں پرندوں کو جو ان کے اوپر ہیں. صافات و یقبضن کبھی انہوں نے اپنے پر پھیلائے ہوتے ہیں کبھی ان کو سکیڑ لیتے ہیں. ما یمسکہن الا الرحمن نہیں روکے ہوئے انہیں اس فضا کے اندر مگر رحمان. انہو بکل شیء بصیر یقینا وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. یعنی جو قانون طبیع ہے جس کے تحت وہ چل رہا ہے وہ تو اللہ کا بنایا ہوا ہے. امن ھذا الذی ھو جند لکم ینصرکم من دون الرحمن بھلا وہ کون ہے جو تمہارا لشکر بن جائے اور تمہاری مدد کرے رحمان کے مقابلے میں. ان الکافرون الا فی غرور نہیں ہے یہ کافر مگر دھوکے میں آ گئے بہکاوے میں آ گئے. امن ھذا الذی یرزقکم من امسک رزقہ پھر بھلا کون ہے وہ جو تمہیں رزق دے سکے اگر اللہ اپنے رزق کے خزانوں کو روک لے. بل لجوا فی عتو و نفور نہیں یہ لوگ اپنی شرارت میں اور نفرت میں بہت آگے بڑھ گئے. افمن یمشی مکبا یہ آیت بہت اہم ہے حکمت قرآن کے اعتبار سے فلسفے کے اعتبار سے. افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدى امن یمشی سویا علی صراط مستقیم دو انسانوں کا تصور کرو ایک شخص وہ ہے کہ جو اوندھے منہ پیٹ کے بل گھسٹ رہا ہے
ایک وہ ہے جو سیدھا کھڑا ہے, سیدھے راستے پر چل رہا ہے. کون ہوگا زیادہ ہدایت پر؟ اس میں نقشہ پھینک دیا گیا ہے. جو لوگ حیوانی سطح پر زندگی بسر کر رہے ہیں, صرف انسٹنکٹس کی وجہ سے زندہ ہے, پیٹ, معاشی جدوجہد اسی کے لیے زندہ ہے, گھسٹ رہے اسی میں, اس اوندھے پڑے وہ انسان کے معنی نہیں جنہیں آگے کا کچھ پتہ نہیں, آگے کہاں جانا ہے, وہ تو ان کے انسٹنکٹس انہیں چلا رہے ہیں, بالکل اینیمل لیول کے اوپر زندگی گزار رہے ہیں, اوندھے منہ, انہیں کیا نظر آئے گا راستہ کون سا ہے, کدھر جانا ہے. ایک شخص کھڑا ہے سیدھا, اپنی منزل اس نے معین کر لی ہے. یہ بالکل وہی فلسفہ ہے جو سورہ حج میں آ چکا ہے. انسان حقیقت میں وہی انسان ہے جس نے اپنا کوئی آدرش, کوئی نصب العین, کوئی مقصد, کوئی آئیڈیل زندگی میں بغیر کسی نصب العین کی زندگی گزار رہا ہے. ہی از اینیمل. اولئک کالانعام بل ہم اضل. حیوانات جو ہیں یہ چوپائے, ان کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے. وہ تو اللہ نے ہمارے کام کے لیے پیدا کر دی. آپ ان کاٹوں گوشت کھائیں اور ان کی چڑوں سے جوتیاں بنائیں اور جی رہے, وہ خالص انسٹنکٹس کے اوپر, ان کی جبلتیں ہیں, صرف جبلت کے تحت ہیں. انسان صرف حیوان نہیں ہے, اس میں کچھ اور ہے اور اس کے لیے کوئی آئیڈیل. ضعف الطالب والمطلوب. جتنا اونچا آئیڈیل ہوگا اتنا ہی اونچا انسان جائے گا, لیکن جس کا کوئی سرے سے آئیڈیل نہیں وہ نرا حیوان ہے. آخر چوپائے بھی تو اسی طرح چلتے ہیں نا. افمن یمشی مکما علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. سیدھا راستہ اور اس کی منزل معین ہے, مجھے ادھر جانا ہے. دنیا میں ہماری منزل اقامت دین, حقیقت میں زندگی کی منزل آخرت, رضائے الہی کا حصول. قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ. کہہ دیجئے وہی ہے جس نے تمہیں انشاء اٹھانا, تمہیں بنایا بڑھایا. وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ, تمہیں کان دیے, آنکھیں دی اور دل دیے یا عقل دی. عام طور پر قرآن میں سما پہلے کیوں آتا ہے اور بسار بعد میں کیوں آتا ہے؟ انسانی علم کا جب آپ جائزہ لیں گے تو اس میں پہلا حصہ ہوتا ہے جو آپ, جو پہلی نسلوں نے علم حاصل کیا ہوا ہے, اس کو آپ اخذ کرتے ہیں اپنی سماعت سے. آپ سنتے ہیں, کلاس میں لیکچر ہو رہا ہے, پروفیسر لیکچر دے رہا ہے, جو کچھ ہوا ہے پہلے وہ آپ نے پچھلی نسلوں کا جو بھی ذخیرہ ہے معلومات ہے وہ جمع کیا, اب آپ نے آبزرو کیا, کچھ اور معلومات حاصل کی, کچھ نئی حقیقتیں آپ پر منکشف ہوئیں اور پھر آپ نے اس کو جوڑا, ایک قدم آگے گئے. ان دا سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا قلیلا ما تشکرون. بہت کم ہی شکر ہے جو تم کرتے ہو. قل هو الذی ذرأکم فی الارض والیہ تحشرون. کہہ دیجئے اسی نے تمہیں پھیلا دیا ہے زمین میں اور اسی کی طرف تم اکٹھے کر دیے جاؤ گے, جمع کر دیے جاؤ گے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. وہ کہتے کب ہوگا یہ وعدہ, کب پورا ہوگا, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ. قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ. کہہ دیجئے کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے. آخرت کب آئے گی؟ وَاللَّهُ عِندَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ. اللہ ہی کے پاس اس کا علم ہے. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ. اور میں تو بس صرف ایک واضح اور صاف صاف ڈرا دینے والا ہوں, اس کے سوا میری ذمہ داری کوئی نہیں. فلما راؤہ زلفتاً. پھر جب وہ دیکھیں گے اس کو قریب آ گئی. سیئت وجوہ الذین کفروا. تو ان کے چہروں کے حلیے بگڑ جائیں گے, برے ہو جائیں گے ان کے چہرے, ان کافروں کے. وقیل ھذا الذی کنتم بہ تدعون. اور کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کو تم مطالبہ کرتے تھے کہ لاؤ اور لے آؤ جلدی سے. قل ارایتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب الیم. اے نبی ان سے کہیے دیکھو اگر مجھے میرا اللہ ہلاک کر دے یا اور جو میرے ساتھ ہیں ان سب کو بھی ہلاک کر دے, یا اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے, سوال یہ ہے کہ تمہیں کون بچائے گا, کافروں کو کون بچائے گا عذاب علیم سے؟ ہمارا جو بھی ہو ہم ناکام رہ جائیں, تمہارے نزدیک ناکام ہو گئے, ہمارے نزدیک تو کوئی ناکامی ہے ہی نہیں. حل تربصونا بنا الا احد الحسنین. دو اعلیٰ صورتیں ہیں, ان میں سے تیسری کوئی صورت ہے ہی نہیں. یا ہمارا رب ہمیں سب کو جامع شہادت نوش کروا دے, کامیابی سب سے بڑی کامیابی تو یہی ہے, اور کامیاب ہو کر اگر واپس آ گئے تو تم بھی کہو گے کہ کامیاب ہے. لیکن تم سوچو کہ کافروں کو کون بچائے گا دردناک عذاب سے؟ قل هو الرحمن وآمنا به. کہہ دیجئے وہ رحمان ہے, اس پر ہم تو ایمان لا چکے ہیں, وعلیہ توکلنا, اور اسی پر ہمارا توکل. نوٹ کر لیجیے یہ صورتیں جو ہے بالکل ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں. ابھی سمجھیے کہ یہ ابتدائی رد و قضا ہے, جس کی آخری شکلیں وہ ہیں جو سورہ انعام اور سورہ اعراف
اور سورہ یونس اور سورہ ہود میں ہم دیکھا ہے. فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, تو عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کھلی گمراہی میں کون تھا, ہم تھے یا تم تھے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا, ذرا ایک بات پر اور غور کرو, اگر تمہارا یہ پانی جو زمین کا ہے وہ نیچے اتر جائے. کبھی کبھی ایک دم بہت جو ہے ایک الارم ہو جاتا ہے کہ پانی کی سطح نیچے جا رہی ہے, بارشیں کم ہوئی ہیں, پانی کی سطح نیچے جا رہی ہے. کہاں سے لائیں گے پانی؟ وہ تو پھر بھی ابھی ایک حد تک ہی نیچے جاتی ہے, یہ پانی اور نیچے چلا جائے. فَمَنْ يَأْتِيكُمْ مِمَّاءٍ مَعِينٍ, کون ہے وہ جو لائے گا تمہارے پاس وہ پانی صاف نتھرا ہوا پانی؟